بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لسان صدق في الآخرين، واجعل من ورثة جنة النعيم، واغفر لي أبي إنه كان من الضالين. جس نے مجھ کو پیدا کیا وہی مجھ کو راہ دکھلاتا ہے، اور وہ جو مجھ کو کھلاتا ہے اور پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہو جاؤں تو وہی شفا دیتا ہے، اور وہ جو مجھ کو مارے گا پھر جلائے گا، اور وہ جو مجھ کو توقع ہے کہ بخشے میرے تقصیرات انصاف کے دن. اے میرے رب، مجھ کو حکم دیجئے اور مجھ کو نیکوں میں ملائیے، اور رکھیے میرا بول سچا بات والوں میں، اور کیجئے مجھ کو وارثوں میں نعمت کے باغوں کے، اور معاف کر دیجئے میرے باپ کو کہ وہ تھا بھولے ہوئوں میں، یعنی راہ بھٹکے ہوئے لوگوں میں، یعنی فلاح دارن کے راہ دکھاتا ہے اور اعلیٰ درجے کے فوائد اور منافع کی طرف رہنمائی کرتا ہے. کھلانا پلانا، مارنا جلانا، اور بیماری سے اچھا کرنا سب اسی کے قبضہ قدرت میں ہے. کسی معاملے میں بھول چوک یا اپنے درجے کے موافق خطا و تقصیر ہو جاوے، اسی کی مہربانی سے معافی کی توقع ہو سکتی ہے، کوئی دوسرا معاف کرنے والا نہیں ہے. آگے اللہ تعالیٰ کے کمالات اور مہربانیوں کا ذکر کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے غلب حضور سے دعا شروع کر دی، جو کمال ابدیت کے لوازم میں سے ہے. مزید علم و حکمت اور درجات قرب و قبول مرحمت فرمائیے، اور اعلیٰ درجے کے نیکوں کے زمرے میں جو انبیاء علیہ السلام ہیں شامل فرمائیے، جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہم فی الرفیق الاعلی. اس دعا سے اپنے کامل احتیاج اور آپ تعالیٰ کا غنا کا اظہار مقصود ہے، یعنی نبی ہو یا ولی، اللہ تعالیٰ کسی کے معاملے مجبور و مستر نہیں ہے، ہما وقت اس کے فضل و رحمت سے ہی کام چلتا ہے. پھر اے اللہ، ایسے اعمال مرضیہ اور آثار حسنہ کی توفیق دیجئے کہ بعد آنے والی نسلیں ہمیشہ میرا ذکر خیر کرتے رہیں، اور میرے راستے پر چلنے کی طرف راغب ہوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آخر زمانے میں میرے گھرانے سے نبی ہو اور امت ہو اور میرا دین تازہ کر دے. چنانچہ یہی ہوا کہ حق تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو دنیا میں قبول عام عطا فرمایا، اور ان کی نسل سے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا، جنہوں نے ملت ابراہیم کی تجدید کی اور فرمایا، میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں. آج بھی ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر اہل ملل کی زبانوں پر جاری ہے، اور امت محمدیہ دور نماز میں کما صلیت علی ابراہیم اور کما بارکت علی ابراہیم پڑھتی ہے. پھر اے اللہ، جنت جو آدم کی میراث ہے مجھ کو اس سے محروم نہ فرمائیے، اور ترجمے سے ظاہر ہوتا ہے کہ اپنے باپ کے مغفرت کی دعا یہ موت کے بعد کی ہے، مگر دوسری جگہ صریح الفاظ میں آیا کہ جب وہ خدا کا دشمن ہے اور باپ کا اللہ کا دشمن ہونا ظاہر ہو گیا تو برات اور بیزاری ظاہر کر کے، اور فرمایا، وما كان استغفار ابراهيم لابي الا موعدة وعدها اياه. اس میں کانا کا ترجمہ تھا بجائے ہے کہ، اگر
ایسا ہوتا تو کوئی اشکال باقی نہ رہتا، کیونکہ زندگی میں ایمان لے آنے کا امکان تھا، تو دعا کا حاصل یہ کہ الہی اس کو ایمان سے مشرف فرما کر کفر کے زمانے کی خطائیں معاف کر دے، اور اس کی تفصیل پہلے بھی گزر چکی ہے، اس وہاں پر مشاہدہ کر لیا جائے. گزشتہ کل جو مضمون بیان کیا گیا تھا آیت نمبر 77 تک، تو اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قوم سے مناظرہ اور مباحثہ نقل فرمایا، جب انہوں نے اپنے قوم سے کہا کہ تم کس کی پرستش کرتے ہو، کس کو پوچھتے ہو، تو کہنے لگے ہم بتوں کی پرستش کرتے ہیں اور وہاں پر آسن جمائے بیٹھے رہتے ہیں. تو اس کے جواب میں فرمایا کہ تعجب ہے، کیا یہ تمہاری پکار کو سنتے ہیں جب تم ان کو پکارتے ہو، یا اگر پکارو تو فائدہ دیں اور نہ پکارو تو نقصان دیں، وہ ایسا کر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہی نہیں بن پڑا. کہنے لگے ہمارے باپ داداؤں کو جو کرتے ہوئے دیکھا تھا ہم وہی کر رہے ہیں. اس کا جواب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تعجب ہے، ذرا تم غور تو کرو کس کو پوچھتے ہو، تم بھی اور تمہارے باپ دادا بھی، اور صاف الفاظ میں سن لو، فَإِنَّمَا عَدُوُّ لِي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ، وہ سب کے سب میرے دشمن ہیں اور میں ان کی پرستش سے بیزار ہوں، اور علانیہ کہتا ہوں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دشمن ہے وہ میرا بھی دشمن ہے. اور تم سننا چاہتے ہو تو جان لو، سن لو کہ میرا رب کون ہے. چنانچہ ان آیات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی چند صفات کا بیان فرمایا، ہم اس کو غور سے سنیں اور اپنے یقین کو درست کر لے کہ ان میں سے کوئی صفت اگر ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جانتے اور مانتے ہیں تو نعوذ باللہ، پھر یہ شرک ہے، اور شرک سب سے بڑا ظلم ہے، سب سے بڑا گناہ ہے. ارشاد فرما میرا اللہ تو وہ ہے، الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھ کو پیدا کیا اور وہی میری رہبری کر رہا ہے، فلاح دارین کا راستہ دکھلا رہا ہے، اور فلاح دارین یعنی دنیا کی بھی کامیابی اور آخرت کی بھی کامیابی. اور فلاح کوئی معمولی لفظ نہیں ہے. مؤذن نماز کے لیے جب پکارتے ہیں بلاتے ہیں تو کہتے ہیں حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کے لیے. سورہ مومنون کی پہلی آیت ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ نمازی کامیاب ہو گئے جو اپنے نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. سورہ اعلیٰ میں فرمایا قد افلح من تزکا، جس نے اپنا تزکیہ کہ وہ کامیاب ہو گیا. تو فلاح کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فلاح دارین دیتا ہے، یعنی دنیا کی بھی رہبری اور آخرت کی بھی کامیابی. لہذا میں اس اللہ کو اپنا رب مانتا ہوں. دوسری صفت بیان فرمائی والذی ہو یطعمونی ویسقین، جو مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے، یعنی میرے رزق کا ذمہ اللہ تعالیٰ پر ہے. اعلان فرمایا وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کائنات عالم کے اندر کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو. چنانچہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں کھلاتے اور پلاتے ہیں. اب لوگ بتوں کی پرستش کر کے اگر کسی سے کھانا مانگتے ہو تو جو خود محتاج ہو دوسرے کو کیا دے گا، اور اگر اس کے نام پر کھانا چڑھاتے ہیں جیسے غیر مسلم بتوں کے سامنے، یا جاہل قسم کے مسلمان درگاہوں پر نیاز نواز چڑھاتے ہیں، تو کیا وہ اس کو کھاتے اور استعمال کرتے ہیں؟ ہرگز نہیں. اللہ تو وہ ہے جو کھلاتا اور پلاتا ہے، نہ کہ جو خود کھانے اور پینے کا محتاج ہو. آپ دیکھیے بتوں کے نام پر کھانا رکھا جاتا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا مکھی اگر اس کھانے کو لے کر بھاگتی ہے تو یہ ان کا بھگت، ان کا گرو گھنٹا اس کھانے کو بھی چھڑا نہیں سکتا. ذوف الطالب والمطلوب، جو اس سے مانگا جا رہا ہے مانگنے والے بھی اور جس سے مانگا جا رہا ہے دونوں بھی نہایت کمزور ہیں. پھر اللہ کی صفت ایک بیان فرمائے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ ہی شفا دیتا ہے. بتلائیے شفا کس کے قبضے میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کے. اگر ڈاکٹر کے قبضے میں ہوتی تو کوئی مریض مرنا ہی نہیں چاہیے تھا. اس کو آسان انداز میں آپ ایسے سوچیں کہ دو بیمار ایک ہی بیماری کا شکار ہیں، ایک ہی ڈاکٹر سے رجوع کیا، ڈاکٹر ایک، بیماری ایک، افراد دو، ٹریٹمنٹ کا طریقہ بالکل ایک ہی ہے، ایک کو شفا ہو رہی ہے اور دوسرا مر گیا،
معلوم ہوا کہ شفا اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے. اسی لیے فرما وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, جب میں بیمار ہوتا ہوں وہی شفا دیتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جب اللہ شفا دیتا ہے تو علاج وغیرہ نہیں کرنا چاہیے, بلکہ علاج کرنا بھی سنت ہے, لیکن اسباب کو اختیار کرتے ہوئے نگاہ مسبب الاسباب اللہ کے ذات پر ہونا چاہیے کہ بس اللہ کو حکم, اس لیے میں دوا استعمال کر رہا ہوں, اللہ چاہے تو شفا دیں گے اور اللہ نہ چاہے تو شفا نہیں ہو سکتی. پھر اس کے بعد فرمایا والذی یمیتنی ثم یحیین, میں تو اللہ کو پکارتا ہوں مانتا ہوں, جو مجھے مارے گا پھر جلائے گا, کیونکہ موت و زیست کا مالک اللہ, اور وہ اللہ کہ مجھے امید ہے کہ مجھ سے اگر کچھ تقصیرات ہو جاویں تو انصاف کے دن یعنی قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ اس کو یوم الحساب میں معاف فرما دے گا. اللہ تعالیٰ کے ان صفات کا بیان کرنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام میں عاجزی اور انکساری کی انتہا ہو گئی, دعا کرنے لگ گئے اور فرمایا کہ بار الہ مجھ کو حکم عطا فرمائیے, والحقنی بالصالحین, اور صالحین کی جماعت میں مجھ کو شامل فرمائیے. حالانکہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا کہا, واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, کہ اللہ نے ابراہیم کو خلیل بنایا تھا یعنی اپنا دوست بنایا, اس کے باوجود عاجزی اور انکساری کی انتہا ہو گئی. فرماتے ہیں کہ اے اللہ مجھے صالحین کی جماعت میں شامل فرمائیے. یہ دعا ہم سب کو بھی کرنی چاہیے کہ وتوفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین, کہ اے اللہ میری ایمان پر موت ہو, اسلام پر موت ہو اور صالحین کی جماعت میں میں شامل ہو جاؤں, کیونکہ چار قسم کے لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا. نماز کے ہمر رکعت میں پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, کہ اللہ میں سیدھا راستہ دکھلائیے. پھر دوسری آیت میں فرمایا صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا, اور منعم علیہم یعنی جن پر اللہ نے انعام فرمایا وہ کون ہے, قرآن کے دوسری آیت میں بیان کیا من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, یہ چار قسم کے جماعتیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا, انبیاء, صدیقین, شہداء اور صالحین. تو یہاں صالحین سے مراد انبیاء کرام کی جماعت ہے اس آیت میں, کہ اللہ تو مجھے انبیاء کے زمرے میں شامل فرما اور میرا سچا بول بعد والوں میں جاری فرما دے. چنانچہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. اور آپ دیکھیے اس دنیا میں تین مذہب ایسے ہیں جو ہر ایک اپنے آپ کو ملت ابراہیمی پر کہتا ہے یا ان کا پیروکار ہونے میں فخر محسوس کرتا ہے, یہود, نصارہ اور مسلمان. اور ہمارے لیے تو اللہ کے نبی نے جو درود سکھلایا بخاری شریف کی روایت کے مطابق ہم ہر نماز کے اندر پڑھتے ہیں کما صلی تعالیٰ ابراہیم کما بارک تعالیٰ ابراہیم. لہٰذا حضرت ابراہیم نے دعا فرمائے تھے کہ اے اللہ بعد والوں میرا چرچا اور بول جاری رکھیے, اب قیامت تک درود پڑھا جائے گا اور اس طرح آپ کا ذکر خیر چلتا رہے گا. پھر اس کے بعد فرمایا مجھے نعمت والے جنتوں کا وارث بنا دیجیے, مالک بنائیے. حالانکہ جنت انبیاء کے لیے نہیں تو کسی اور کے لیے کیسے ہو سکتی ہے, لیکن اس کے بعد دعا فرمائی, ہمیں بھی اس کے دعا کرنی چاہیے. اور آخری جملہ فرمائے وغفر لی ابی انہ کان من الضالین, کہ اللہ میرے باپ کو بخش دیجئے کہ وہ راہ بھٹکا ہوا تھا, گمراہ تھا. لیکن یہاں پر دو باتیں قابل غور ہیں, ایک تو ایک ابراہیم علیہ السلام کو جب تک علم نہیں تھا باپ کے حق میں دعا کرتے رہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے حق میں دعا کرنے سے منع فرمایا تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے دعا نہیں کی. اور دوسرا مطلب بعض مفسرین نے بیان کیا ہے کہ یہ تو اس وقت ہوگا, پہلا مطلب کہ باپ کے مرنے کے بعد دعا کی, اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ باپ اگر زندہ تھا اور اس وقت دعا فرمائی کہ اے اللہ میرے باپ کو بخش دیجئے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کو ایمان عطا فرمائیے اور پھر اس کے بعد بخشش کا معاملہ فرمائیے, کیونکہ ایمان اپنے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. بخاری شریف کی روایت میں آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کو گوہ کی شکل میں جو کیچڑ کے اندر لطپت ہوگی اٹھا کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. یہ اصل میں ابراہیم علیہ السلام کی والد ہی ہوں گے, لیکن ان کو تکلیف نہ ہو اس لیے ان کی شکل کو بدلا گیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ حفاظت فرماوے. معلوم ہوا کہ اللہ کے پاس رشتہ داری, حسب و نصب کچھ کام نہیں آتا, اللہ ایمان اور اعمال صالحہ کو دیکھتے ہیں. اللہ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک.